الله من الشيطان اللهم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا والنبينا بالقاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على قاتليهم وغاصبي حقوقهم وعادائهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر صلوات محمد اللہ کا وہی اعلان ہے جو ہماری ہمت افزائی کے لیے اپنے رحم و کرم کی بنا پر اس نے کیا ہے میرے بندو تم اطمینان رکھو ہم تمہارے لیے آسانیاں چاہتے ہیں اور تمہارے لیے سختیاں نہیں چاہتے ہیں حضرات میری پچھلی تقریروں میں شرکت کرتے رہے ہیں ان کے ذہنوں میں یہ بات محفوظ ہے کہ ان مجلسوں میں میری کوشش یہ ہے ہم نے انفرادی طور پر بھی اور جماعتی اور سوسائٹی کی منزل پر بھی دین کی پابندی کا صحیح جذبہ بیدار ہو جائے اس لیے میں پہلے دن سے آپ کے سامنے اللہ کے اس اعلان کو دوہرا رہا ہوں کہ مذہب کسی مشکل چیز کا نام نہیں ہے مذہب اس آسان چیز کا نام ہے جس پر ہر آدمی عمل کر سکتا ہے بشرطے کی وہ مذہب کو جان لے اور
لیے تیار ہو جائیں. میں آج آپ کی خدمت میں اس تذکرے کو شروع کرنا چاہتا ہوں بات تھوڑی سمجھنے کے قابل ہے کہ زیادہ تر ہمارے درمیان جو مذہب پایا جاتا ہے وہ پڑھا ہوا مذہب سمجھا ہوا مذہب مطالعے اور اسٹڈی کے ذریعے حاصل کیا ہوا مذہب نہیں بلکہ زیادہ تر ہمارے درمیان وہ مذہب پایا جاتا ہے جو ہم نے سمجھا کم ہے سنا زیادہ ہے. جس کے بارے میں ہم اتنے کانے پیدا ہوئے ہیں کہ دنیا میں سب کچھ مل جائے تب بھی ہمارا جذبہ یہ رہتا ہے کہ جتنا ملا ہے یہ کیا ہے اور کچھ مل جائے. اور مذہب کے بارے میں ہمارا مزاج یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ بس جتنا معلوم ہو گیا ہے اتنا کافی. تو میں آج کی تقریر کا ماحصل آج کی تقریر کا پیغام یہ قرار دینا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ خود ذاتی طور پر مذہب کا مطالعہ کریں گے نہیں جس طرح آپ دنیا کی ایک ایک بات سے اپنی اولاد کو باخبر کرتے ہیں ویسے ہی بچپنے سے آپ اپنے بچوں کو مذہب سے واقف بنائیں گے نہیں. تو جب تک کوئی آدمی کسی چیز کو جانتا نہیں ہے اس کو مشکل معلوم محسوس کرتا ہے اور جب کسی چیز کو جان لیتا ہے تو پھر مشکل سمجھنے کے بجائے اسے آسان معلوم ہوتا ہے. میں بھی آپ کے سامنے جن تذکروں کو پیش کرنے والا ہوں ان کے سنانے سے پہلے آپ کی بہترین توجہ حاصل کرتے ہوئے یہ تذکرہ کرنا چاہتا ہوں کہ پروردگار عالم کے کرم اور چہاردہ معصومین علیہم السلام کے صدقے اور طفیل میں مجھے گزرے ہوئے اگست میں اور پچھلے ستمبر میں عراق و ایران کی زیارتوں کا شرف حاصل ہوا. یعنی بڑی عجیب و غریب بات ہے میرے لیے کہ 20 سال کے بعد مجھے شرف حاصل ہوا. تو میں آپ کو اپنا سفر نامہ سنانے کے لیے نہیں تیار ہوا ہوں اس وقت. میں نے اگست جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے 24 اگست کو میں بغداد پہنچا, 8 ستمبر کو میں تہران پہنچا اور 19 ستمبر کو میں نے تہران چھوڑا. یہ تذکرہ میں کیوں سنانا چاہتا ہوں اس کو آپ توجہ کے ساتھ سنیں. میں زیارتوں سے مشرف ہوا, کاظمین گیا, نجف گیا, کربلا گیا, سامرا گیا. میں نے زیارت کر
چلنے والے عربوں کو اس وقت بھی وہاں موجود پایا. لیکن پورے عراق کو میں نے علماء سے خالی پایا. وہ بڑے بڑے مدرسے جس میں ایک وقت میں سینکڑوں طالب علم رہ سکتے تھے, جو لاکھوں روپئے سے بنائے گئے تھے, وہ خالی اور ویران پڑے تھے. 20 سال پہلے بھی میں عراق گیا تھا زیارت کرنے کے لیے, تو اس وقت نجف اشرف کی جس گلی سے گزر جاؤ امامے ہی امامے نظر آتے تھے. اور 20 سال کے بعد جب میں گیا تو نجف اشرف جیسے علمی مرکز پر مجھے علماء نظر نہیں آئے. جو حضرات گئے ہیں وہ جانتے ہیں, مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے روضے سے متصل مگر روضے سے باہر ایک مسجد ہے, مسجد حضرہ. آپ کی اس مسجد کی, اس حال کی جو لمبائی اور چوڑائی ہے, میرے اندازے میں مسجد خضرہ کی لمبائی اور چوڑائی اس حال سے کم ہے. جب مجھے معلوم ہوا کہ آقا خوئی مدد اللہ علی اس مسجد خضرہ میں نماز پڑھانے کے لیے آتے ہیں, تو میں نے پابندی سے اس مسجد میں جا کے نماز پڑھنا شروع کیا. آپ کو اس بات کو سن کے حیرت ہوگی کہ نماز ظہرین میں مسجد کا حال بھرتا نہیں تھا. نجف دیکھیں آپ, جو مرکز علم تھا جہاں آج کی بھی آبادی تھا مومنین ہی مومنین کی آبادی, آقائے خوئی جیسا نماز کا پڑھانے والا, اور مسجد نمازیوں سے پر نہیں ہوتی. اس کے بعد جب ہم تہران پہنچے, امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام زیارت کے لیے مشہد پہنچے, تو ہمیں کہیں ٹھہرنے کی جگہ نہیں مل سکی. ہوٹلوں میں جگہ درکنار, کسی مسافر خانے میں جگہ نہیں مل سکی. اور ایرانیوں نے یہ بتایا کہ اس سال جیسا مجمع زائرین کا ہوا ہے ایسا مجمع تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا. تہران ایئرپورٹ سے اترنے کے بعد قم اور مشہد گئے اور واپس آئے, تو ہمیں نوجوان ملتے تھے, نوجوان جو نمازی نظر آتے تھے, جو ہتھیار سے مسلح نظر آتے تھے. ہم نے گلیوں میں بوٹ دیکھے جس میں اعلانات تھے کہ اس مسجد میں نماز کے بعد نوجوانوں کو فوجی تربیت دی جاتی ہے. ہم نے زحمتیں بھی دیکھی. میں خود مشہد میں روٹی لگا لینے کے لیے لائن میں تقریباً 1.5 گھنٹے تک کھڑا رہا, لیکن میں نے دیکھا کسی آدمی نے لائن توڑ کے روٹی لینے کی آگے کوشش نہیں کی. تو ارباب مجلس, عراق و ایران کے جب ان حالات کو میں نے دیکھا تو میرے ذہن میں ایک بنیادی سوال پیدا ہوا,
جیسے سمجھدار مجمع کا میں نے انتخاب کیا ہے ان باتوں کو سنانے کے لیے، توجہ کے ساتھ سنیے گا. میرے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوا کہ جس عراق میں، جس نجف اشرف میں درجنوں نہیں سینکڑوں کی تعداد میں علماء پیدا ہوتے تھے، جہاں سینکڑوں کی تعداد میں وہ علماء تھے جو مجتہدین کو تعلیم دیتے تھے اور ہزاروں کی تعداد میں طلاب تھے، آج وہاں یہ مزاج کیسے پیدا ہو گیا کہ سارے عراق میں دین نظر نہیں آتا؟ آپ برداشت نہیں کر سکیں گے، آپ برداشت نہیں کر سکیں گے، مگر ہم نے جو پڑھا وہ ہم بتاتے ہیں کہ سارے عرب میں، سارے عراق میں نعرہ فقط یہ تھا، نحن امت عربیہ ذات و رسالت خالدہ، ہم عرب ہیں، ہمارا پیغام عربی. ہم نے پورے عراق میں کہیں نہیں لکھا دیکھا کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا پیغام عربی. ہم نے وہ مقامات دیکھے جہاں اس بات کی کوشش ہو رہی ہے کہ بابل پر ریسرچ ہو کہ یہ کلچر ہے، تمدن ہے عرب کا. ہم نے کوئی ایسی جگہ نہیں دیکھی جہاں اسلام پر ریسرچ ہو رہی ہو. ہم نے خود اپنی آنکھ سے یہ نعرہ پڑھا، ایک دو جگہ نہیں درجنوں جگہ، بڑے بڑے بورڈ پر لکھا ہوا نعرہ. میں انہیں لفظوں میں پڑھتا ہوں، میں بھی صلوات پڑھوں گا، آپ بھی صلوات پڑھ لیں گے، لیکن فقرہ پہلے سن لیں. نعرہ یہ لکھا تھا، کل محمد کل عرب تھے. پیغمبر کی تعریف یہ نہیں ہو رہی ہے کہ وہ ساری کائنات کے نبی ہیں، پیغمبر کی تعریف یہ نہیں ہو رہی ہے کہ وہ نبیوں کے نبی ہیں، پیغمبر کا تعارف یہ نہیں ہو رہا ہے کہ وہ سردار کائنات ہے، افضل ترین مخلوق ہے، بلکہ ان کی تعریف یہ ہو رہی ہے کہ کل محمد کل عرب تھے، یعنی عرب کا سب سے بہترین نمونہ پیغمبر تھے، اور آج کل عرب محمد ہو جائے گا. یہ کسی کے سنے میں نہیں سنا رہا، یہ اپنے پڑے ہوئے نعرے سنا رہا ہوں. تو مجھے اس مسئلے کو سوچنا پڑا کہ جہاں مرکز علم تھا، جہاں حوض علمیہ تھا، جہاں علماء اور مراجع پیدا ہوتے تھے، جہاں سے عالم کے پیدائش کا سلسلہ جاری تھا، وہاں یہ مذہب مٹ کیوں گیا؟ کچھ مومنین ملے، لیکن یہ عام طور سے جو 30 برس کے اندر کے نوجوان تھے ان میں کہیں سے مذہب نہیں ملا. اور جب ہم ایران میں پہنچے تو ہمیں 18 سال کے اور 16 سال کے نوجوان ملے جن کی زبان پر نعرہ ہی وقت تھا اللہ اکبر. تو مجھے یہ سوچنا پڑا کہ آخر یہ ایران میں جو نوجوان میں مذہب پایا جا رہا ہے یہ کیوں پایا جا رہا ہے، اور یہ عراق میں جہاں حوض علمیہ نجف تھا، جو مرکز علم تھا، جہاں مراجع پیدا ہوتے تھے، وہاں دین کیوں مٹ گیا؟ تو میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ حوض علمیہ نجف اشرف سے بڑے بڑے علماء کو پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن پورے عراق میں دیہاتوں میں شہروں میں جو قبیلے آباد تھے انہیں گھر گھر مذہبی تعلیم نہیں دی گئی. نجف میں تو بڑے بڑے علماء پیدا ہوتے رہے، مگر قبیلوں میں جو بچے تھے، جو نوجوان تھے، جو عورتیں تھیں، جو مرد تھے، جو جاہل تھے، ان کو علمی طور پر دین سے روشناس نہیں کیا گیا. ان کے پاس روزے والا دین تھا، امام والا دین نہیں تھا. آپ کو غلط فہمی نہ ہو، میں اپنے فقرے کا تصحیح خود کروں گا، یعنی انہوں نے خدا کو، نبی کو، امام کو اوصاف کے اعتبار سے پہچان کے دین نہیں مانا تھا، بلکہ ان کے پاس روزے والا دین تھا. مشکل پیش آئی، روزے میں حاضر ہوئے، دعا مانگی، منت پوری ہو گئی، مطمئن ہو گئے. تو منت مراد والا مذہب
سب تو ان کے پاس تھا مگر سمجھا بوجھا دلائل و عقل سے سمجھا ہوا مذہب ان کے پاس نہیں تھا. تو نتیجہ کیا نکلا کہ باسی حکومت نے کمیونسٹ حکومت نے لادینی حکومت نے بے دین حکومت نے قبیلوں میں دیہاتوں میں ایسے مدرسے کھولے جس کے نتیجے میں آج 30 سال میں وہ عراقی نوجوان پیدا ہوا جو اسلام کا نام تو لیتا ہے مگر مسلمان نہیں. اس کے برخلاف ایران میں جب شاہ ایران نے آقا خمینی کو جلا وطن کر دیا تو ان کے جلا وطن ہو جانے کے باوجود بھی ایران میں جو علماء باقی رہے انہوں نے گاؤں گاؤں مذہبی تعلیم پھیلائی, انہوں نے گھر گھر مذہبی تعلیم پھیلائی. تو نتیجہ کیا ہوا کہ ماں مذہبی ہو گئی تو جو اس کی گود میں بچہ پیدا ہوا وہ مذہبی ہوا. جب وہ جوان ہوا تو ایران کی مذہبیت جوان ہو گئی اور عراق میں علماء کرام تو پیدا ہوتے رہے مگر عوام مذہبی نہیں بنے. تو آج عراق کی بے دینی ہمیں آواز دے رہی ہے اگر ہم نے اپنے بچے کی مذہبی تعلیم کا انتظام نہیں کیا تو جیسی دینی تباہی عراق میں آئی ہے ویسی کہیں بھی آ سکتی. اگر ہم دین کے مستقبل کو اپنے سماج میں اپنے معاشرے میں اپنے وطن میں اپنے خاندان میں محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو فقط ان چند مجلسوں سے ہمارا کام نہیں بنے گا. ہمارا فریضہ ہوگا کہ جیسے ہم اپنے بچے کو دنیا کے ہر فراز و نشیب سے باخبر کرتے ہیں ویسے ہم اپنے بچے کو پورے طور پر مذہبی تعلیم دے کر کے اس کے پاس منت مراد والا مذہب نہیں رکھے بلکہ دلیل و عقل والا مذہب رکھے. یہ سروائی ہو گئے محمد گرو گور ہو گئے محمد والے ذہن رجنے نہ پائے اس لیے میں آپ کی خدمت میں اپنے فقرے کی تشریح کرنا چاہتا ہوں کہ عقل و دلیل سے سمجھا ہوا مذہب کون سا ہوتا ہے اور منت اور مراد والا مذہب کون سا ہوتا ہے. منت اور مراد والا مذہب یہ ہوتا ہے کہ منتیں پوری ہوتی رہتی ہیں تو مذہبی جذبہ بڑھتا رہتا ہے. سال ایک آدمی نے مسئلہ سبیل لگائی کہیں کوئی بات منتخب ہو جائے تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہیں. 5 سال ایک آدمی نے سبیل لگائی اتفاقا کاروبار میں ترقی ہو گئی تو ہمارا سماج اسے یہ سمجھاتا ہے کہ چونکہ تم نے نام حسین پر سبیل لگائی تھی لہذا تمہارے کاروبار میں ترقی ہوئی. تو اس نے کہا 5 سال 1000 خرچ کیا تھا کہ 5000 خرچ کر دوں اور ہمارے سماج نے تعریف بھی کر دی کیا مومن ہے. مگر اگلے سال کاروبار میں نقصان ہو گیا. نفع نقصان تو لگ ہی رہے گا نا. تو چونکہ ہم نے کاروبار کے نفع سے مذہبیت کو وابستہ کیا تھا تو جب کاروبار بڑھا تو مذہبیت بھی بڑھی اور جب کاروبار گھٹا ہم نے کہا آپ کی سبیل نہیں لگائی آپ نے. کہا سبیل ہم مسلمان رہ جائیں تو بڑی بات. آپ ذرا سا ہنسنے کے موڈ میں آ گئے تو آپ کو ہنسائی دے. ایک بے نمازی کو ایک ولی صاحب نے نمازی بنایا. ان کا کاروبار تھا بکریاں پالنا اور بیچنا. انہوں نے نماز پڑھنا شروع کی تو بکریوں نے مرنا شروع کیا. ایک مہینے کے بعد
کے مولوی صاحب کے پاس لپکے ہوئے گئے کہا مولوی صاحب جب سے نماز پڑھنا شروع کی ہے تب سے بکریاں مرتی جاتی ہیں. تو مولوی صاحب نے کہا ایمان مت خراب کرو, روزی اور چیز ہے ایمان اور چیز ہے, یہاں نہیں ملے گا تو وہاں ملے گا. اور بھی سنبھال کے ایک دو مہینے جو نماز پڑھی تو اتنی بکریاں تھیں سب کی سب خلاص, ایک بکری کا بچہ رہ گیا, غربت آ گئی, غربت آ گئی, اور غربت کے آنے کا ساتھ ساتھ ایمان بھی غریب ہو گیا. تو بیوی نے سینی میں کھانا نکال کے ان کو دیا, اگر جو قرار سے بیٹھ جائے تو بکری کا بچہ ہی کیوں ہو, اور جب بچے بعض بچے ایسے تیز ہوتے ہیں قرار سے نہیں بیٹھتے ہیں تو میں سوچتا ہوں کہ یہ آدمی کے ہو کہ بکری کے, ادھر کودا ادھر کودا ادھر کودا ادھر کودا, ان کی سینی پہ جو کودا تو کھانا الٹ گیا. تو وہی بگڑا ایمان, کہنے لگے نماز پڑھتے پڑھتے ساری بکریاں تو مر گئی خالی تم بچے, کہو تو ابھی دو رکعت نماز پڑھوں, دکھاؤں جذبہ. یہ بکری کے بچے تو غصہ ہو رہا ہے. تو میں یہ واقعات کیوں سنا رہا ہوں, یہ میں واقعات اس لیے سنا رہا ہوں کہ اگر ہمارے سماج میں مذہب کی بنیاد دنیاوی ترقی رہی تو جب کبھی حالات میں تبدیلی پیدا ہوگی تو چونکہ ہم نے بڑھتے کاروبار کے ساتھ مذہب بڑھایا ہے لہذا گھٹتے کاروبار کے ساتھ ایمان بھی ڈھل جائے گا. تو ہم اس لیے مسلمان نہیں ہیں, ہم حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے اسلام پر ایمان نہیں لائے ہیں کہ یہ دین مانیں گے تو کاروبار بڑھتا جائے گا, بلکہ ہم اس لیے ایمان لائے, ہم اس لیے ایمان لائے, ساری باتیں آپ جانتے ہیں, میں خالی دو جملے دوہراؤں گا, ہم اس لیے ایمان لائے ہیں کہ ہماری عقل نے اس بات کو ہم پر واضح اور ثابت کیا ہے کہ بغیر بنانے والے کے کوئی چیز بنتی نہیں ہے, بغیر پیدا کرنے والے کے کوئی چیز پیدا ہوتی نہیں ہے, بغیر چلانے والے کے کوئی چیز چلتی نہیں ہے. لہذا یہ دنیا جو پیدا ہوئی ہے, یہ دنیا جو بنی ہے, یہ دنیا جو چل رہی ہے تو کوئی پیدا کرنے والا ہے, اور جب ہم نے پیدا کرنے والے کو مانا تو اس نے اپنے رحم و کرم کی بنا پر 124,000 نبی بھیجے, 124,000 نبی بھیجے, اور یہ پیغام دے کے بھیجا کہ اس دنیا میں تم کو جو کچھ دیا ہے یہ بغیر مانگے دیا ہے, کسی عمل کی جزا یا سزا میں نہیں دیا ہے, بغیر مانگے دیا, اور بغیر مانگے دینے کا ثبوت یہ ہے کہ کافر کو بھی دیا ہے اور مومن کو بھی دیا ہے. لیکن اس دنیا میں جو کچھ دیا ہے, جیسے یہ دنیا ختم ہونے والی ہے, اس دنیا میں تمہاری عمر ختم ہونے والی ہے, ویسے ہی جو کچھ اس دنیا میں دیا ہے یہ بھی ختم ہونے والا ہے. تو میرے بندوں میں یہ چاہتا ہوں کہ یہاں سے جو کچھ دیا ہے یہ فانی دیا ہے, اب وہ دینا چاہتا ہوں جو باقی رہ جائے, اس باقی رہ جانے کے لیے میں باتوں کا نہیں, اسے تمہیں حاصل کرنا ہوگا, اور حاصل کرنے کا راستہ یہ ہے کہ تم کو امتحان دینا ہوگا, اور امتحان کیسے دینا ہوگا, امتحان کے پرچوں کے مجموعے کا نام ہے مذہب. میں آج کے دن اس موضوع کا انتخاب کر کے اس لیے لایا ہوں کہ اگر ہمارے سماج میں, ہماری بہنوں میں, ہمارے لڑکوں میں یہ مزاج باقی
کی رہا کہ چونکہ ہم نے سبیل کی تھی لہذا برکت پیدا ہو گئی، ہم نے نیاز کی تھی لہذا برکت پیدا ہو گئی، ہم نے چندہ دیا تھا لہذا برکت پیدا ہو گئی، ہم نے فلا کام کیا تھا لہذا برکت پیدا ہو گئی۔ تو اگر اس دین کو ہم دنیا سے وابستہ رکھیں گے تو جب دنیا گھٹتی جائے گی ہمارا ایمان گھٹتا جائے گا۔ جس طرح عراق میں عقلی اور علمی مذہب نہیں تھا قبیلے والوں کے پاس، بلکہ منتی اور مرادی مذہب تھا کہ وہ باتیں تھے روزوں میں منت پوری ہو جاتی تھی، لہذا وہ چل رہے تھے راستے۔ تو اس کے بجائے صورتحال کیا ہونا چاہیے؟ اس کے بجائے صورتحال یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا فریضہ ہو یہ دنیا رہے یا چلی جائے مگر ہم کو احکام مذہب پر عمل کرنا ہے، یہاں نہیں ملے گا تو وہاں تو ملے گا۔ آج کے دن میں نے اپنے بیان کے سلسلے کو پیش کرنے کا انتخاب اس لیے کیا ہے کہ میں اس سے پہلے جو مجلس پڑھا کرتا تھا 14 معصومین کی مجلس، اس میں جتنا ذکر معصومین کر لیا کرتا تھا اب کی اتنا حق ادا نہیں کر پاتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ مجلس کچھ قضا ہے کچھ ادا ہے۔ 14 معصومین کی مجلسیں ہو رہی ہیں یہ ادا ہے، اور عشر محرم میں آپ کے سامنے غیر حاضر رہا ہوں تو وہ قضا بھی اسی میں شامل کرتا ہوں، تو اس لیے تھوڑا سا معصوم کا ذکر کرتا ہوں اور تھوڑا سا ایک پیغام آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو کوشش میری یہ ہے کہ ذکر معصوم بھی ہوتا جائے اور ہر ذکر معصوم کے ساتھ ساتھ ایک پیغام بھی سننے والوں تک پہنچتا جائے۔ تو آج میں نے آپ کی خدمت میں اس موضوع کا تذکرہ کیوں کیا ہے؟ اس لیے کہ آج ترتیب کے اعتبار سے مجھے امام زین العابدین علیہ السلام کے حالات کا تذکرہ کرنا ہے، جتنا موقع پاؤں گا اتنا تذکرہ کروں گا، ورنہ کم از کم اتنا ہی اگر میں کہہ سکوں تو کافی ہے کہ ہمارے چوتھے امام کی زندگی اس بات کی گواہ ہے کہ دین کے ماننے کو دنیا کے حالات سے کوئی ربط نہیں ہے۔ 14 کے 14 معصومین میں سے کس کا درجہ ہے جو کم ہے؟ لیکن امام زین العابدین علیہ السلام خاص طور سے عبادت خدا میں مخصوص شہرت رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کوئی دوسرا امام یا دوسرا معصوم ایسا تھا 14 معصومین میں جو ہمارے چوتھے امام سے کم عبادت کرنے والا تھا، نہیں، ایسے گزرے ہیں جن کی عبادت کو یاد کر کے چوتھے امام نے کہا ہے کہ یہ عبادت مجھ سے نہیں ہو سکتی ہے۔ تذکرہ درمیان میں آ گیا ہے تو سنیے، ایک صحابی آئے ہیں امام کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، امام کو جو آ کے دیکھا ہے تو چہرے کا رنگ زرد دیکھا ہے، جسم بالکل دبلا پتلا لاغر اور کمزور دیکھا ہے، سر پر، ہاتھوں پر، گھٹنوں پر، سب جگہ سجدہ کرنے کے گھٹے دیکھے ہیں، دیر تک نماز میں کھڑے رہنے کی بنا پر پیروں پر ورم دیکھا ہے، اس ورم کے بعد بھی گھنٹوں نماز پڑھنے کی بنا پر ان پیروں میں ورم کے بعد زخم پیدا ہو گئے ہیں۔ تو امام کی اس تکلیف کو دیکھ کر کے اس صحابی نے بے چین ہو کر کے کہا، مولا ہماری کیا ہمت ہے کہ ماں کی خدمت میں کوئی مشورہ عرض کرے؟ اس لیے کہ جو امام کو مشورہ دے وہ امام کو امام نہیں مانتا ہے، مگر مولا آپ کی تکلیف ہم سے نہیں دیکھی جاتی ہے، لہذا ہم غلاموں کی درخواست ہے کہ ذرا کچھ عبادت کم کر دیجئے تاکہ آپ کو ہم صحت مند دیکھیں۔ کہنے والے نے اپنے جذبات محبت میں ڈوب کے امام سے درخواست کی، ہمارے آپ کے چوتھے امام نے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کیا۔ کہا بیٹا جاؤ وہ کتاب لے آؤ، وہ ایک لمبی کتاب تھی، عموماً کتابیں یہ کھلتی ہیں بس یہ کھلتی تھی جیسے بہی کھاتے کھلتے، چوتھے امام دے
اس میں کچھ ملاحظہ فرماتے رہے. اب آپ سوچئے بزم امام میں بیٹھنے والے جتنے بیٹھے ہیں سب دم بخود بیٹھے ہیں اس لیے کہ امام ملاحظہ فرما رہے ہیں. دیر تک کچھ ملاحظہ فرماتے رہے پھر کتاب بند کی اور ایک ٹھنڈی سانس لی. جب کتاب بند کر دی اور ٹھنڈی سانس لی تو لوگوں نے پوچھا کہ اگر اجازت ہو تو پوچھے کہ اس میں کیا ملاحظہ فرما رہے تھے اور کیوں ٹھنڈی سانس لی. کہا میں اس کتاب میں اپنے جد علی ابن ابی طالب کی عبادت کا حال پڑھا. میں اس کتاب میں اپنے جب امیر المومنین کے حالات عبادت پڑھ رہا تھا. کہا مولا تو ٹھنڈی سانس کیوں لی. کہا ٹھنڈی سانس اس لیے لی کہ جو عبادت علی کر گئے ہیں وہ علی ہی کر سکتے تھے, مجھ سے نہیں ہو سکتی. تو علی کو میری نگاہ کیا پہچانے گی, آپ کی نگاہ کیا پہچانے گی. اس علی کو پہچاننا ہے تو سید سجاد کی نگاہ سے پہچاننا ہو. مگر اس کے باوجود آپ کا لقب ہے زین العابدین. آپ کا لقب ہے زین العابدین یعنی عبادت کرنے والوں کی زینت. جیسے جیسے زیورات اور کپڑے پہن کے عورت کی زینت ہو جاتی, جیسے لباس پہن کے اور ہتھیار لگا کے سپاہی کی زینت ہو جاتی, جیسے امامہ اور ابا اور قبا پہن کے عالم کی زینت ہو جاتی ہے, ویسے ہر چوتھے امام عبادت کرنے والوں کی فہرست کی زینت ہے. ایک لفظ کہتا ہوں قدر کریں گے آپ, قرآن مجید میں اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ حضور کے لیے ارشاد ہوتا ہے کہ یہ اول العابدین ہے. ایک موقع پر قرآن مجید میں تذکرہ ہے پیغمبر کی زبان سے اللہ نے کہا کہ اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا, وہ تو لم یلد ولم یولد ہے, نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے نہ اس سے کوئی پیدا ہوگا, وہ خالق ہے مگر نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے, تو قرآن مجید نے کہا اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو پیغمبر کہتے ہیں انا اول العابدین, میں عبادت کرنے والوں میں سب سے پہلا عبادت کرنے والا ہوں, تو یہ شرف تو مجھے حاصل ہوتا, تو جب میں بندہ ہوں تو دوسرے کا کیا سوال. تو ذرا سوچئے جو فہرست عابدین پیغمبر سے شروع ہوتی ہو اس فہرست کے لیے جو باعث زینت بن جائے اس کا نام ہے زین العابدین. مگر اس زین العابدین کی عبادت کے تذکرہ میں کیوں کر رہا ہوں آج, اس لیے تذکرہ کر رہا ہوں کہ یہ جو ہمارے سماج میں دین پایا جاتا ہے کہ برکت بڑھتی جا رہی ہے لہذا دین مانتے جاؤ, حالات بہتر ہوتے جا رہے ہیں لہذا دین مانتے جاؤ, تو یہ منت مراد والا دین جو ہے یہ حقیقی دین نہیں ہے. منت مراد کی بات ہے تو میں بمبئی کا حال 20 سال رہ کے بھی نہیں جانتا ہوں, لیکن یوپی کا حال جانتا ہوں. کتنے ہندو ہیں جو تازیہ رکھتے ہیں. میں نے مسلمان فرقوں کا نام نہیں لیا, کتنے ہندو ہیں جو تازیہ رکھتے ہیں. خود میرے وطن میں خود میرے گھر کا دھوبی جو ہندو ہے اس نے تازیہ رکھا اور کئی سال رکھا, اس لیے رکھا کہ جو بچہ پیدا ہوتا تھا وہ مر جاتا تھا. کسی نے بتایا تازیہ کے سامنے حسین کے دعا مانگ لو, بچہ اس کا زندہ رہ گیا, وہ تازیہ رکھتا رہا. تو اگر منت مراد پورے ہونے کی بنا پر ہم نے حسین کو مانا تو اس ہندو میں اور ہم اسنا عشری شیعہ میں فرق ہی کیا باقی رہ گئے. میرے سامنے کبھی کبھی لوگوں نے شکایت کی کہ مولوی صاحب ایک مسئلہ الٹ جاتا ہے,
ایک کافر آتا ہے منت مانگتا ہے دعا مانگتا ہے دعا پوری ہو جاتی ہے اور ہم 6 سال ناک رگڑ کے دعا مانگتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتی ہے اس کی کیا وجہ ہے میں نے جواب دیا تو آپ کو سنائے دیتا ہوں میں نے کہا کہ حسین اس ہندو کی دعا فوراً قبول کر لیتے ہیں اور میری دعا اس لیے نہیں قبول کرتے ہیں کہ وہ جانتے ہیں کہ جو اس کی منت نہیں پوری ہوگی تو یہ مجھے پہچانے گا بھی نہیں اور مجھ پر اعتبار رکھتے ہیں کہ 6 سال نہیں 16 سال جو منت نہیں پوری ہوگی تو یہ ہمارا دین چھوڑ کے بھاگے گا نہیں تو منت مراد والا مذہب غیروں کے لیے ہونا چاہیے ہمارے لیے نہیں ہونا چاہیے تو امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی جو عبادت میں نمایاں حیثیت رکھتی ہے آپ ذرا دیکھیے کہ دنیا میں ان سے زیادہ کسی نے دکھ نہیں جھیلے میں نے ہمیشہ کہا ہے ابھی مجلس کو منزل مصائب پہ لا کے مجھے ختم نہیں کرنا ہے لیکن ہمیشہ کہا ہے اور آج بھی کہتا ہوں کہ بالکل صحیح اور حق بجانب ہے یہ فقرہ کہ وہ مصیبتیں جو حسین نے نہیں دیکھی وہ دکھ وہ ذرمتیں جو حسین نے نہیں جھیلی وہ مصیبتیں سید سجاد نے دیکھی وہ دکھ سید سجاد نے جھیلے میں صرف آپ کے احساسات کو بیدار کرنے کے لیے اتنی سی بات کہنا چاہتا ہوں کہ حسین نے سجدے میں شمر کے خنجر کے نیچے جب سجدہ کیا تھا اور پیشانی سجدے میں رکھی تھی تو خیمے لگے ہوئے تھے پیاسے صحیح مگر بچے خیموں میں بیٹھے تھے غمگین صحیح مگر بیویاں خیموں کے اندر بیٹھی تھیں اور سید سجاد نے 11 محرم کی رات کو اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا کہ فرات کے کنارے چراغاں ہو رہا ہے شامیانے لگے ہوئے ہیں مبارک سلامت کی آوازیں آ رہی ہیں قتلگاہ میں باپ چچا بھائی سارے خاندان اور سارے اصحاب کی بے گور و کفن لاشیں پڑی ہیں سہنے میں بچے ماؤں کی گودوں میں بیٹھے ہیں ان کے چہروں پر تماچوں کے نشانات ہیں ان کی پیٹھ پر تازیانوں کے نشانات ہیں لیکن 1000 مرتبہ سننے کے بعد ایک مرتبہ اور سنیے کہ جناب زینب یہ کہتی ہے کہ میرے بیٹے سید سجاد نے 11 محرم کی رات یعنی اس کے بعد بھی راتیں آئی ہیں اس کے پہلے بھی راتیں آئیں گی لیکن میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں شب عاشور بے حد غمگین ہو کر کے بے حد مصیبت کی رات ہو کر کے بھی ویسی غمگین اور مصیبت کی رات نہیں ہے جیسی 11 محرم کی رات شب عاشور بہت غمگین رات ہے بہت غمگین رات ہے مگر ام کلثوم کو چپ کرانے کے لیے عباس آ تو گئے کہ بی بی نہ روئیے اگر آپ کا بیٹا نہیں موجود ہے کہ آپ بھائی کو قربان کریں تو مجھے اپنا بیٹا بنا کے قربان کر دیجیے گا مگر عباس کی زندگی میں نہ روئیے گا لیکن مجھے سننے والوں بتاؤ 11 محرم کی رات کو تھا کوئی جو آ کے ام کلثوم سے کہتا کہ بی بی نہ رو اور مصیبتوں کا جو پہلا دن ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ سخت دن ہوتا ہے پھر تو آدمی رفتہ رفتہ جھیلنے کا عادی ہو جاتا ہے میں امام کے لیے نہیں کہتا لیکن کہہ سکتا ہوں کہ جن بچوں نے تماچے کھائے تھے وہ 11 محرم کو جتنے بے چین تھے 12 محرم کو اتنے بے چین نظر نہیں آئیں گے تو اس کے لیے مجھے یہ کہنا بغیر مبالغے کے بالکل صحیح ہوگا کہ 11 محرم کی رات ہے سب سے زیادہ مصیبت کی رات اور میری آپ کی شہزادی جناب زینب یہ فرماتی ہے کہ میرے لال سید سجاد نے 11 محرم کی رات جو پوری کائنات انسانیت میں سب سے غمگین ترین رات ہے اس رات کو سید سجاد نے سجدے شکر میں گزارا گیارہ
محرم کی رات جس سے زیادہ بڑی مصیبت کی کوئی رات نہیں ہے. سید سجاد نے سجدہ شکر میں گزارا اور فرماتی ہے کہ نماز مغرب اور عشاء کے بعد میرے بیٹے نے، میرے بھتیجے نے، میرے گھر کے چشم و چراغ نے، میرے باپ کی یادگار نے، میرے بھائی کی نشانی نے، میرے زمانے کے امام نے، میرے دل کی قوت نے پیشانی رکھی اور صبح تک یہ کہتے رہے کہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ حقا حقا، لا الہ الا اللہ صدقا وعدلا، اللہ کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، خدائے برحق ہے تو تو ہی ہے، خدائے عادل ہے تو تو ہی ہے، سچا خدا ہے تو تو ہی ہے. اے میرے مولا، یہ مصیبت کی رات میں آپ سجدے شکر کیوں کر رہے ہیں؟ کہا یہ میں اپنے ماننے والی قوم کو آواز دے رہا ہوں کہ دیکھو، اگر ہم نے دنیا کی نعمتوں کے سہارے مذہب مانا ہوتا تو آج جب ہمارا پورا خاندان مصائب کے سمندر میں ڈوب گیا تھا تو ہمارا ایمان دور ہو جاتا، ہمارا ایمان شکو کو شبہات مبتلا ہو جاتا. لیکن ہم بھرپور مصائب میں سجدہ شکر کر کے تمہیں آواز دیتے ہیں. دلیل سے ماننا، یقین سے ماننا، معرفت سے ماننا، آخرت کے سہارے ماننا، جنت کی جنت کے نعمت کی توجہ میں ماننا، امید میں ماننا، دوزخ کے خوف میں ماننا، دنیا کے گھٹنے بڑھنے کے ساتھ دین کو نہ ماننا. تمہارا مذہب علمی مذہب ہونا چاہیے، تمہارا مذہب عقلی مذہب ہونا چاہیے، تمہارا مذہب مطالعاتی مذہب ہونا چاہیے، تمہارا مذہب سمجھا بوجھا مذہب ہونا چاہیے، منت و مراد والا مذہب نہیں ہونا چاہیے. یہ پیغام سید سجاد ہے. تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آپ نے اتنی دیر کی میری باتیں سن لی ہیں تو میں اب آپ کی خدمت میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے بگڑے ہوئے عراق کا نقشہ بھی ہے اور اس بنے ہوئے ایران کا بھی نقشہ ہے، جس نے سخت ترین حالات میں بھی اپنی داخلہ کیا خارجہ پالیسی نہیں بدلی. میں اپنی تقریر کو سیاسیات کے قریب نہیں لے جانا چاہتا ہوں، لیکن کبھی کبھی میرے پاس ایسے آدمی آئے جو الجھتے ہوئے آئے اور یہ کہتے ہوئے آئے خمینی صاحب کو کیا ہو گیا ہے، کسی کو تو دوست بنانا چاہیے. تو میں نے ان سے کہا، خمینی صاحب کو جو ہو گیا ہے اسے آپ نے پہچانا نہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایران میں حکومت کس کی ہو، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایران میں شیعوں کی حکومت ہو، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایران میں خمینی صاحب کا اقتدار ہو، مسئلہ یہ ہے کہ ایران میں اسلامی حکومت ہو. اور جب اسلامی حکومت ہے تو اسلامی حکومت کی خارجہ پالیسی یہ ہے کہ جو اسلام کو نقصان پہنچائے گا ہم اس سے تعلقات نہیں رکھیں گے، جو اسلام کو فائدہ پہنچائے گا ہم اس کو ہم سے تعلقات رکھیں گے. بس اب اگر اصول بے جانے خمینی صاحب تو خارجہ پالیسی بدلی جا سکتی. اگر ایران بچ بھی جائے گا تو اسلامی انقلاب مٹ جائے گا، اور اگر خدا نخواستہ ایران کو شکست بھی ہو جائے گی تو اسلامی انقلاب کی تحریک تو برقرار رہے گی. کیا کربلا میں حسین کے شہید ہو جانے کے بعد اسلامی انقلاب کی تحریک رک گئی؟ لیکن اگر انہوں نے اصول بے ڈالے ہوتے اور یہ بھی سے معاملت کر لیتے، اب معاملہ پیاس کا ہے، اب معاملہ موت کا ہے، اب معاملہ خاندان کی اسیری کا ہے، لہذا حالات کے اعتبار سے شروع کر لی جائے تو آج حسین حسین نہیں ہوتے. تو بس میں آپ کے سامنے ان دونوں ملکوں کے بنے اور بگڑے حالات رکھ کر کے یہ استدعا کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے ایک ایک بچے کی مذہبی تعلیم کا انتظام کیجیے. اور میں اپنے بھائیوں سے اور اپنی بہنوں سے ایک لفظ کہوں گا، آپ جس غلط فہمی کا شکار ہے اس سے باہر نکلیے. ہمارے سامنے لوگ آتے ملزم علی صاحب ہمارا بچہ بڑا مذہبی ہے، ہم نے کہا کیا بات ہے؟ کہا 5 سال کا ہے اور کلمہ یاد ہے، 12 سال کا ہے اور اسے 12 سورے یاد ہیں،
اگر آپ نے مذہبی تعلیم کو یہیں تک رکھا تو آپ نسل کو دیندار نہیں بنا سکیں گے. اگر نسل کو دیندار بنانا ہے تو اتنی دینیات پڑھائیے کہ وہ اصول دین کو عقلی دلائل سے سمجھے اور فروع دین کی تفصیلات کو جانے. آپ کے گھروں میں کتابیں موجود ہیں. بڑا عجیب و غریب قومی درد کا معاملہ ہے. ہمارے گھروں میں مثالوں کے انبار لگے ہوئے ہیں. ہمارے گھروں میں ناولوں کی کتابوں کے رکھنے کی جگہ باقی نہیں ہے, مگر ہمارے گھروں میں توجیہ المسائل نہیں پائی جاتی. ہمارے گھروں میں عملیے نہیں پائے جاتے. تو جب تک ایک ایک بچہ, ایک ایک بچی, ایک ایک مرد, ایک ایک عورت مذہبی ابتدائی تعلیم حاصل نہیں کر لے گا, تب تک یہ مذہب مشکل معلوم ہوتا رہے گا. اس مذہب کو آسان بنانا ہے تو مذہب سے واقف بنائیے. جو نہیں جانتا ہے وہ مشکل سمجھتا ہے, جو جانتا ہے وہ آسان سمجھتا ہے. ہم بھی جب کبھی 1954 میں پہلی مرتبہ بمبئی آئے تھے تو کوئی ہمیں نہیں جانتا تھا, ہم کسی کو نہیں جانتے تھے. پوچھتے چلے تھے پتے, لکھتے چلے تھے نام, اسٹیشن پر اترے تھے گھبرائے ہوئے. لوگوں نے کہا تھا پولیس سامان لے کے بھاگ جاتا ہے, تو ہم نے اپنی اسپیڈ پولیس سے تیز رکھی تھی. لیکن یہاں آنے کے بعد سینکڑوں مرتبہ آ گئے. اب احساس بھی نہیں ہوتا کہ بمبئی جا رہے ہیں. بات کیا ہوئی, جب تک نہیں جانتے تھے بمبئی کا جانا مشکل معلوم ہو رہا تھا, جب جان گئے جب بمبئی کا جانا آسان ہو گیا. جب تک آپ مذہب کی تعلیم نہ حاصل کریں گے آپ کو مذہب مشکل معلوم ہوگا, جب آپ مذہب کی تعلیم حاصل کر لیں گے آپ کو مذہب آسان معلوم ہوگا. ہم نے 12 سال میں فقط ایک ہی کام کیا, تنظیم المکاتب ہم نے اسی لیے قائم کی, ہمارے ساتھیوں نے اسی لیے قائم کی کہ وہ ابتدائی مذہبی تعلیم جو ہر شیعہ کو حاصل ہونا چاہیے وہ حاصل ہو جائے. ہم نے بچوں کی دینیات بھی چھاپی, ہم نے بالغوں کی دینیات بھی چھاپی, اور ہماری کوشش ہے کہ ہندوستان کے شیعہ جتنی زبانیں بولتے ہیں اتنی زبانوں میں دینیات منتقل ہو جائے تاکہ بنیاد مذہب مستحکم ہو جائے. پہلے سال ہمارا خرچ آیا تھا 17,500, آج ہمارا خرچ پہنچ گیا ہے 5,00,000. پہلے سال آقا حکیم نے ہم کو خون کا اجازہ دیا تھا 50,000 کا, اب ہمارے پاس آقا خون کا اجازہ ہے 5,00,000 روپے سال کا. اور آپ سے چھوٹی سی اپیل ہے, اس سے پہلے میرے پاس وقت بھی زیادہ تھا اور کچھ نہ کچھ میری قوت بھی زیادہ تھی, تو میں لوگوں کے پاس جاتا تھا, دکانوں پہ جاتا تھا, آفسوں میں جاتا تھا, اب نہیں پہنچ رہا ہوں. تو اگر آپ جو تنظیمی مکاتب کو دیتے تھے وہ خود پہنچا دے تو آپ کا احسان ہوگا. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ میں اب تک آرام باغ میں قیام کیا کرتا تھا, جہاں لوگ زندگی میں جاتے ڈرتے ہیں. لیکن اس سال میرا قیام ڈونگری مارکیٹ میں, آپ کے پیش نماز مولانا کاظم رضا صاحب کے گھر پر ہے, زیادہ وہاں ڈھونڈنے کے بجائے یہاں چلے آئیے. تو آپ جو تنظیم مکاتب کی مدد کرتے تھے وہ کریں, اور جتنی مدد کرتے تھے اس سے زیادہ کریں, اس لیے کہ خرچ بھی بڑھتا جاتا ہے, مکتب بھی بڑھتے جاتے ہیں. ہم نے ہر مکتب کی امداد میں 1.5 اضافہ کیا ہے, مدرسین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے. آپ سے کہتے ہیں جس کے دل میں آئے گا وہ مدد کرے گا, اور ہم جو کام کرتے ہیں وہ اس وارث دین کے سہارے کرتے ہیں جو پردہ غیبت پہ موجود ہے. لیکن آپ تنظیم مکاتب کی مدد کریں یا نہ کریں, آپ کا یہ فریضہ ہے کہ آپ گھر گھر اپنے بچوں کی مذہبی تعلیم کا انتظام کریں. اللہ ایک, پنجتن 5, امام 12, معصوم 14, اصول دین کے 5, فروع دین کے 10, اتنا یاد کرا دینے سے مذہب مکمل نہیں ہوتا ہے. انہیں بتائیے کہ نماز کیسے پڑھنا ہے, ارکان نماز کیا ہے, واجبات نماز کیا. اب میرے پاس وہ لسٹ بھی آ گئی ہے جو مجھے آج سنانا تھی. اس میں سے سوال یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے نماز تو بعد میں آئی ہے, پیغمبر پہلے کیا کرتے تھے؟ تو جو سوال کرنے والے ہیں ان سے گزارش کرنا ہے قرآن مجید پڑھے تو اس میں جناب عیسیٰ کی نماز کا ذکر بھی ملے گا, اور انبیاء کی
کی نمازوں کا ذکر بھی ملے گا. تو اس کے معنی یہ ہے امت کے لیے نماز بعد میں واجب ہوئی ہے. امت کی منزل اور ہے, نبوت کی منزل اور. دوسرا سوال میرے پاس یہ ہے کہ حضور قرآن مجید خود لکھتے تھے یا لکھواتے تھے؟ تو حضور لکھواتے تھے, اس لیے نہیں کہ ان کو لکھنا نہیں آتا. یہ تصور کرنا کہ فلاں چیز نبی کو نہیں آتی تھی, اس کے معنی یہ ہے کہ وہ نبی کو نبی نہیں مانتے. جس کے لیے قرآن مجید میں پروردگار عالم کہے کہ علم کا معلوم قبول تعلم, اے نبی جو کچھ تم نہیں جانتے تھے ہم نے تم کو سب کچھ بتا دیا ہے. ایسے نبی کے بارے میں ادب علم کا کوئی تصور ہی نہیں پیدا ہو سکتا. جس نبی کی گود میں پلنے والا علی لکھنا پڑھنا سب جانتا تھا, اگر اس کا نبی نہیں جانتا تھا تو علی کیسے جانتے تھے؟ مگر نبی قرآن مجید لکھواتے تھے تاکہ قرآن مجید لوگوں تک پہنچتا رہے, اور نبی نے اپنی وفات سے پہلے پورا مکمل قرآن مجید جو لکھوایا تھا وہ مولا کائنات کے حوالے کر دیا تھا. پوچھنے والے نے تیسرا سوال یہ پوچھا ہے کہ جب مرد ماتم کر رہے ہو تو عورتوں کو دیکھنا چاہیے یا نہیں دیکھنا چاہیے؟ مجھے ان سے یہی کہنا ہے, نہ مردوں کو عورتوں کو دیکھنا چاہیے نہ عورتوں کو مردوں کو دیکھنا چاہیے. سوال ماتم کا کیا ہے؟ نامحرم کو نامحرم کا دیکھنا ہی ناجائز ہے. ماتم بغیر ماتم میں اصل میں فرق ہی کیا پیدا ہوتا؟ حج جہاں حکم ہے کہ عورت کا چہرہ نقاب سے اس طرح بند نہ ہو کہ کپڑا چہرے پر آ جائے, وہاں بھی یہ ہدایت ہے کہ نامحرم کو نہ دیکھیں. ایک سوال یہ ہے کہ کیا محرم کے لیے کالے کپڑے ضروری؟ نہیں, کالے کپڑے ضروری نہیں ہے. اگر دل غمگین نہیں ہے تو کالے کپڑوں کا کیا فائدہ؟ کالے کپڑے تو اس بات کی علامت ہے کہ دل غمگین ہے. تو اگر یہ صورتحال ہے کہ محرم کی تیاری میں نئے کالے کپڑے خریدے جائیں اور ہر روز بدلے جائیں, ہر مجلس میں نئے بدلے جائیں, تو اس کے معنی یہ ہے کہ ان کالے کپڑوں کا نہ پہننا بہتر ہے. یہ بدلتے ہوئے جوڑے بتاتے ہیں کہ دل خوش ہے, غمگین نہیں ہے. پوچھنے والے کا آخری سوال ہے کہ غیر شیعہ کو یا غیر مسلم کو حسین کے نام پر جو ہم نذر کرتے ہیں وہ دے سکتے ہیں یا نہیں؟ تو میری گزارش ہے, فرض کیجیے آپ نے کھچڑا پکایا ہے, آپ نے کھانا پکایا ہے, آپ نے بریانی پکائی ہے, نام حسین پر آپ کھلا رہے ہیں, تو آپ کے سامنے جو بھوکا آ جائے اسے کھلا دیں. جو مسائل کی لسٹ تھی وہ ختم ہو گئی, جو مجھے دو تین چھوٹے چھوٹے اعلان کرنا تھے وہ بھی میں نے کر دیے. لیکن آج کی میری تقریر کا محاصل کیا ہے کہ مذہب معلوم کیجئے پڑھ کر کے. اگر آپ میں یہ شوق پایا جاتا ہے کہ صبح ہوتے ہی بے چینی پیدا ہوتی ہے, اما پیپر نہیں آیا, جاؤ بیٹا ذرا اخبار کو لے آؤ, یہ ان کے یہاں ہے جن کے یہاں ریڈیو نہیں ہے. ورنہ تو اذان صبح سے پہلے ریڈیو آن ہو جاتا ہے تاکہ خبریں معلوم ہو جائیں. اس ذوق میں میں آپ کی مذمت نہیں کروں گا, میں بھی شریک ہوں. مجھے خبروں کے سننے کا اتنا ذوق کبھی نہیں پیدا ہوا جب سے عراق اور ایران کی جنگ شروع ہوئی, تب سے مجھے بھی بے چینی ہوتی ہے کہ مجھے خبریں معلوم ہو جائیں. تو میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں, اگر روز آپ اخبار پڑھنا چاہتے ہیں, بچوں سے آپ کہتے ہیں اخبار پڑھا کرو تاکہ زمانے سے باخبر رہو, تو آپ بھی مذہبی مطالعہ کیا کیجئے اور بچوں سے کہیے مذہبی کتابیں پڑھا کرو. اگر سمجھا بوجھا علمی مذہب آپ کے سماج میں پیدا ہو جائے گا تو زمانے کے انقلابات کبھی ہمارے مذہب کو ہلا نہیں سکیں گے. اور اگر یہ منت مراد والا مذہب باقی رہا تو جس دن منت نہیں پوری ہوگی اسی دن عقیدت ختم ہو جائے گی. بس یہ ہے میری آج کے مجلس کا محاصل, یہ ہے آج کی میری مجلس کا محاصل. اور آج مجھے اختتام مجلس میں اس کا ذکر پھر کرنا ہے, اس کا ذکر پھر کرنا ہے جس کا نام سید سجاد, سید الساجدین,
ساجدین جمع ہے ساجد کی، ساجد کہتے ہیں سجدہ کرنے والے کو، اور سجاد کہتے ہیں بہت زیادہ سجدہ کرنے والے. ہمارے چوتھے امام اس مرحلے عبادت سے گزرے ہیں کہ شیطان نے اللہ سے کہا تھا، پالنے والے میں تیرے اس بندے کا امتحان لینا چاہتا ہوں، کہا لے لے امتحان. وہ بندے تو ہمارے ایسے بہت ہیں جو اس پر نازاں ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں اور ایسا کریم اللہ ہے، ایسا رزاق اللہ ہے، ایسا غفار اللہ ہے. تو بندوں کا خدا پر ناز کرنا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، مگر صاحب تعریف وہ بندہ ہے جس پر خدا ناز کرے. تو کجدہے کی شکل میں آیا شیطان. امام نماز پڑھ رہے تھے، اس نے آپ کے پیر کے انگوٹھے کو چبانا شروع کیا. زخم صرف اتنا نہیں آیا کہ زخم آ گیا ہو، بلکہ ہڈیاں چبا ڈالی اس نے. لیکن جب امام کی نماز میں فرق نہیں آیا تو اس ملعون کو بھی کہنا پڑا کہ انت زین العابدین. آج میں اختتام مجلس میں اسی سید سجاد کے مسائل پڑھنا چاہتا ہوں جو کربلا میں بیمار تھا. دفن علی اصغر کے بعد کربلا کے میدان میں جب حسین نے آواز دی تھی حل من ناصر یوسف نام، ہے کوئی ایسا جو میری مدد کرے؟ تو وہ سید سجاد جو بستر پر اٹھ کے نہیں بیٹھ سکتے تھے، انہوں نے اپنے پورے جسم کی قوت سنبھال کے تلوار کا سہارا لے کے خیمے سے باہر نکلنا چاہا. آپ کو اس بات پر حیرت نہیں ہونا چاہیے کہ جو بستر پر اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتا ہے وہ خیمے سے باہر نکلے گا کیسے؟ یہ تو سید سجاد ہے جس نے 3 دن سے آنکھیں نہیں کھولی تھی. جب حسین نے آواز دی حل من ناصرین تو وہ اثر جھولے سے اچھل کے باہر نکل آئے. تو اگر 6 مہینے کا حسین کا بیٹا آواز حل من ناصرین پر جھولے سے باہر نکل سکتا ہے، تو سید سجاد جو بستر پر اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتے تھے، جب باپ نے آواز دی ہے کوئی میرا مددگار تو تلوار ٹیک کر کے خیمے سے نکلنا چاہا. حسین نے آواز دی میری بہن، میری بہن، میرے لال کو روک لو. میں اس موقع پر خاص طور سے اس تذکرے کو اس لیے لایا ہوں کہ اکثر ذاکرین کی زبان سے ایک فقرہ نکلتا ہے جس سے مجھے اتفاق نہیں، ان کی زبان سے فقرہ نکلتا ہے سید سجاد کو روک لو ورنہ نسل امامت منقطع ہو جائے گی. میں اس فقرے سے متفق اس لیے نہیں ہوں کہ تاریخ کا اتفاق ہے کہ امام محمد باقر واقع کربلا میں موجود تھے. تو اگر سید سجاد شہید بھی ہو جاتے تو نسل امامت کا منقطع ہونے کا سوال نہیں تھا. ہاں سوال یہ تھا، سوال یہ تھا کہ اگر سید سجاد بھی شہید ہو جائیں گے تو یزید کے دربار میں میری ترجمانی کون کرے گا؟ اگر سید سجاد بھی شہید ہو جائیں گے تو میری شہادت کے بعد میری شہادت کا تذکرہ کون کرے گا؟ یہ 2 جملے میں نے کہے ہیں، ورنہ مسائل امامت کو امام جانتے ہیں، مجھے کیا حق ہے؟ میرے پاس کہاں وہ علم و دماغ ہے جہاں میں مسائل امام قد کی ترجمانی کر سکوں؟ لیکن سید سجاد جب تلوار کا سہارا لے کے نکلنے لگے اور حسین نے پلٹ کی آواز دی بہن میرے بچے کو روک لو، تو سید سجاد اتنے کمزور تھے کہ بوڑھی پیاسی بھوکی پھوپھی نے جو بازو پکڑ لیا تو بھتیجا بیٹھ گیا. میں شہادت نہیں پڑھوں گا، میں سید سجاد کا 35 سال کا گریا نہیں پڑھوں گا، میں 1 منٹ میں 2 فقرے پڑھوں گا، میں بھی رولوں گا انشاءاللہ آپ بھی رولیں گے. 11 محرم کو، 11 محرم کو جب یزید کے لشکر نے کربلا کا میدان خالی کر کے کوفے کا رخ کیا حسین کے اہل حرم قیدی بنائے گئے. بس 2 فقرے مجھے پڑھنا ہے، تیسرا فقرہ نہیں پڑھوں گا اور انشاءاللہ نہ مجھے ضرورت رہے گی نہ آپ کو ضرورت رہے گی. جب شیر اپنے غلاموں کے ساتھ
کچھ ننگی پیٹ والے اونٹ لے کے آیا اور کہا حسین کہنے بیٹھ, ہم کربلا سے کوفے جا رہے ہیں, تم کو ہمارے ساتھ قیدی بن کے چلنا ہے. اور اس کے بعد غلاموں سے کہا اونٹوں کو بٹھا دے, حسین کہنے ہم کو سوار کر دو. تو ہماری آپ کی شہزادی زینب نے کہا او بے حیا ہٹ جاؤ, ہم آل رسول ہیں, ہم خود سوار ہو جائیں. بس جگر ٹھانو میری بہنوں, میری بیٹیوں, میرے بچوں, میرے نوجوانوں, مسائل سننے کے لیے اور برت بھرپور وارث حسین کا ماتم کرنے کے لیے ایک منٹ کے لیے تیار ہو جاؤ. میں بھی تیار ہوں, آپ بھی تیار ہیں. سارے قافلے کو زینب نے سوار کیا, سارے قافلے کو زینب نے سوار کیا, سکینہ کو سوار کیا, ام کلثوم کو بٹھایا, رباب کو بٹھایا, فضا کو بٹھایا, آخر میں سب کو پکار کے بیوی خود سوار ہو گئی. بٹھایا گلے میں اتنا وزنی توک, اتنا بھاری توک کہ میرے بیمار آقا یہ تیرا ہی کارنامہ تھا جو گلا باری کو برداشت کر گئے, توک کو سنبھال گئے. ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, جو چل نہیں سکتا ہے اس کی کمر میں زنجیر. اونٹ بٹھایا گیا, آخری جملہ سنیے, اونٹ بٹھایا گیا, سید سجاد بٹھا دیے گئے, مگر بیمار سنبھل نہیں پاتا تھا, بیمار سنبھل نہیں پاتا تھا. بس جب کبھی اس تصور کو سوچتا ہوں تو میں ایک ہی بات سوچتا ہوں, اے آسمان تجھ سے قائم کیسے رہا گیا, اے زمین تیرا کلیجا کیوں نہ پھٹ گیا. جب سید سجاد کو اونٹ کی ننگی پیٹھ پر بٹھایا گیا تو قاتلوں نے دیکھا, ظالموں نے دیکھا, سنگدلوں نے دیکھا. جب کوفے میں پہنچا تو زخم اتنا گہرا ہو چکا تھا, زخم اتنا گہرا ہو چکا تھا کہ زخم سے ہڈی جھلک رہی تھی. فیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون علی عذاب اللہ.